सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे हम तीनों की तरह। आज एक और वीडियो और उसका टाइटल है जी इंडियन आर्मी ने LOC पर लाइव ठोके पाकिस्तानी आतंकी, पाकिस्तानी बौखलाया। और हिंदुस्तान स्पेशल की वीडियो है जी, ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में जो कल लाजमी इनको भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मोहम्मद अली और मेरे साथ हैं नदीम इकबाल, मलिक शकलैन इकबाल। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। काबिज भारतीय फौज ने इलाके के दाखिली और खारिजी रास्ते बंद कर दिए। 2 रोज के दौरान काबिज भारतीय फौज के हाथों शहीद कश्मीरियों की तादाद 6 हो गई है। जिहादी तंजीमों के हवाले से कार्रवाई करने का मुतालबा किया गया है, तो आप इसको कैसे देखते हैं कि ये पाकिस्तान के खिलाफ भारत ऐलान जंग तो नहीं? अब बड़ी स्टेटमेंट आई है, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने यूएई का विजिट किया और वहां पे यूएई और इंडिया ने मिलकर एक स्टेटमेंट दी है जहां पे इनडायरेक्टली पाकिस्तान को कहा गया है कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के ऊपर काम करें, इसको रोकें। इसके साथ IMF ने यह भी बताया कि पाकिस्तान का जो गैर मुल्की कर्जा है ये 13 अरब डॉलर्स के साथ रवा माली साल में 136 अरब डॉलर पर पहुंच जाएगा। अब यूएई की स्टेटमेंट आना कोई मजाक नहीं है। बिल्कुल, जिनसे पैसे लेकर आप लंदन और दुबई में प्रोजेक्ट चला रहे हैं, अब वो कह रहे हैं बस करो भी, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। और दूसरा मुल्क जो उनके साथ खड़ा होगा यूएई के साथ, वो सऊदी अरेबिया होगा। सवाल उठता है कि पाकिस्तान के बैरूनी कर्जे जिस सुपरसोनिक रफ्तार से बढ़ते जा रहे हैं, क्या पाकिस्तान की इकॉनमी और अवाम ये बोझ बर्दाश्त कर पाएंगे? और उन्होंने पाकिस्तान को कहा है कि आप लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद और इस टाइप के जो आपके वो हैं, क्या कहते हैं इनको, ऑर्गेनाइजेशंस, इनको कंट्रोल करे। मतलब अब तो मुस्लिम कंट्रीज भी हमें कहने लगे हैं कि भाई ये दहशतगर्दी के वो कंट्रोल करो। हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जम्मू कश्मीर में सेना को बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल जम्मू कश्मीर पुलिस और सेना ने संयुक्त अभियान चलाकर पुंछ में 2 आतंकियों को मार गिराया जो कि सीमा पार करने की कोशिश कर रहे थे। इससे पहले पिछले महीने ही सुरक्षा बलों ने कुपवाड़ा में एनकाउंटर करते हुए 4 आतंकियों को मार गिराया था। जम्मू कश्मीर पुलिस और सेना ने इलाके में सर्च ऑपरेशन चलाया हुआ है। एक वीडियो में देखा जा सकता है कि पाकिस्तानी आतंकी घुसपैठ कर रहे हैं, वो LOC को पार करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमारे सतर्क जवानों ने वहीं उनको जहन्नुम पहुंचा दिया। एक और एनकाउंटर में सुरक्षा बलों ने 4 आतंकियों को मार गिराया। मिली जानकारी के मुताबिक ये आतंकी पाकिस्तान की ओर से घुसपैठ के लिए भेजे गए थे और कश्मीर में किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में थे। सुरक्षा बलों ने मौके से भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद किए। आतंकियों पर ड्रोन के जरिए नाइट सर्विलेंस से नजर रखी गई। पुंछ के सिंद्रा इलाके में सुरक्षा बलों ने संयुक्त ऑपरेशन में 4 आतंकियों को मार गिराया। जो ज्वाइंट स्टेटमेंट आई है उसके पैराग्राफ 32 को आप फोकस करें, और उन्होंने पाकिस्तान को कहा है कि आप लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद और इस टाइप के जो आपके वो हैं, क्या कहते हैं इनको, ऑर्गेनाइजेशंस, इनको कंट्रोल करे। लेकिन टेररिज्म है क्या? टेररिज्म को आपको समझना पड़ेगा। टेररिज्म का मतलब है कि एक इंसान जो है वो इतनी ज्यादा उसके अंदर नफरत भरी पड़ी है कि वो दूसरे किसी आइडियोलॉजी के मैनिफेस्टेशन को बर्दाश्त नहीं कर पाता, और वो चूंकि उसको बर्दाश्त नहीं कर पाता तो उसको वो वायलेंट रूप से मिटाना चाहता है या हटाना चाहता है। बिकॉज टेररिज्म का तो यूज तभी नॉर्मली होता है जब कोई वायलेंट एक्टिविटी हो। अगर वायलेंट एक्टिविटी नहीं हो तो फिर टेररिज्म नॉर्मली वर्ड यूज नहीं होता। जैसे हेटफुल स्पीच है, इसके लिए टेररिज्म टाइप के वर्ड यूज नहीं होते हैं। तो क्यों है ये हेट्रेड है, या ये उस दिमाग, ऐसे किसी आदमी का दिमाग इतना सेंसिटिव बना देना कि वो प्लूरैलिटी को, डाइवर्सिटी को, दूसरे आइडियोलॉजीज को अगर वो बर्दाश्त न कर पाए, और उसको डील करने का तरीका सिर्फ अगर आर्म्स एंड एम्यूनिशन रखे, तो फिर इस तरीके के जो तंजीमें हैं या इस तरीके की जो ऑर्गेनाइजेशन है उनका जन्म होता है। और पाकिस्तान ने इस आइडियोलॉजी को अनफॉर्चुनेटली पिछले 40-50 सालों में बहुत ज्यादा पुष्पित पल्लवित किया, बहुत ज्यादा इसको फरोग दिया है। एंड दैट्स व्हाई इट्स टाइम कि पाकिस्तान जो है उसको अगर टेररिज्म से काउंटर करना है तो इट डज नॉट नीड आर्म्स, इट डज नॉट नीड टैंक, इट डज नॉट नीड F-16, F-18, F-20 जो ये कहते हैं कि हमें तो टेररिज्म से लड़ना है तो हमें हथियार दीजिए। आपको टेररिज्म से अगर लड़ना है तो आप अपने स्कूल की किताबों को वॉच कीजिए। आप अपने यहाँ पे दूसरे जो इस तरीके के अनरेगुलेटेड एजुकेशनल संस्थाएं हैं जहाँ पे कुछ भी पढ़ाया जा रहा है, कुछ भी बोला जा रहा है, आप उसको चेक नहीं कर रहे हैं, वहाँ है रूट कॉज।
क्योंकि टेररिज्म कोई इंसान को मारने से, टेररिज्म किसी टेररिस्ट को मारने से टेररिज्म नहीं बंद होगा। टेररिज्म बंद होगा उस रूट कॉज को एड्रेस करने पे। एक तरीका ये है कि रूट कॉज जहां से आ रही है वो एड्रेस करे, दूसरा ये है कि जो उससे अफेक्ट हो रहा है वो यूज करे। जैसे इंडिया टेररिज्म का विक्टिम है तो इंडिया के पास क्या तरीका है कि भाई फाइनेंशियल रिसोर्सेज को बंद कर दे, इंडिया के पास क्या तरीका है कि भाई जमीन मुहैया ना कराए। लेकिन अगर पाकिस्तान टेररिज्म को सपोर्ट कर रहा है तो उसको टेररिज्म का विक्टिम से अपने को बचाने के लिए उस आइडियोलॉजी को रोकना होगा। इट्स अ फाइट ऑफ आइडियोलॉजीज। पाकिस्तान को दो चीज समझानी है अपने आवाम को, कोएग्जिस्टेंस और पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, और ये कि हमारी हेरिटेज इंडियन हेरिटेज है। अगर आप मुझे समय दें, मैं आपके लिए तुर्की का कॉन्स्टिट्यूशन अगर आप बोलेंगी ना तो मैं आपको पढ़ के सुना सकता हूँ कि तुर्क्स, जिनको कि आप अपना वो मानते हैं कि भाई हमारे हीरोज हैं टर्क्स, उनका कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है अपने बारे में और आपका कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, आप उसको ही कंपेयर करके सीख लें। मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। अफर्मिंग द इटर्नल एग्जिस्टेंस ऑफ द टर्किश मदरलैंड। टर्किश मदरलैंड, इस्लामिक मदरलैंड नहीं कह रहे, और इनके कॉन्स्टिट्यूशन का नाम भी रिपब्लिक ऑफ टर्की है। अफर्मिंग द इटर्नल एग्जिस्टेंस ऑफ द टर्किश मदरलैंड एंड नेशन एंड द इनडिविजिबल यूनिटी ऑफ द सबलाइम टर्किश स्टेट. This constitution, in line with the concept of nationalism introduced by the founder of the Republic of Turkey, Ataturk, the immortal leader of the unrivaled hero, and his reforms and principles. अब आप देखिए वो क्या कह रहे हैं, वो नेशनलिज्म की बात कर रहे हैं। हिंदुस्तान का जो मुसलमान है या पाकिस्तान का जो मुसलमान है वो उसको नेशनलिज्म पसंद नहीं आता। टर्की कह रहा है कि हम नेशनलिज्म की बात कर रहे हैं, टर्की कह रहा है कि हम एक टर्किश आइडेंटिटी है, वो नहीं कह रहा है कि हमारी इस्लामिक आइडेंटिटी या मुस्लिम आइडेंटिटी है। तो आप तुर्कों से ही सीख लें। अब अगर आप उसका दूसरा पैराग्राफ पढ़ें तो मैं आपको बता दूं कि वो इतना इंटरेस्टिंग बात लिख रहे हैं। उनके आप पहले देखें उनके स्टेट का नाम क्या है। द स्टेट ऑफ टर्की इज अ रिपब्लिक। आर्टिकल 2, द रिपब्लिक ऑफ टर्की इज अ डेमोक्रेटिक, सेक्युलर एंड सोशल स्टेट governed by rule of law within the notions of public peace, national solidarity and justice, respecting human rights, blah blah blah. वो कह रहे हैं हम सेक्युलर है, आप तुर्कियों को गले लगा रहे हो। कम से कम उनकी कॉन्स्टिट्यूशन सीख लो। क्यों? अगर आप कह रहे हो कि एक तुर्की एक इस्लामिक स्टेट होकर के डेवलप हो रहा है तो आप गलत कह रहे हो, क्योंकि तुर्की अपने आप को इस्लामिक स्टेट नहीं कह रहा है। तुर्की ओवैसी का मेंबर हो सकता है बट तुर्की अपने आप को इस्लामिक लैंड नहीं मानता। मैं जब सेंट्रल एशिया में था आरजू जी, हालांकि मैंने काफी समय यूरोप और जर्मनी में बिताया, लेकिन सेंट्रल एशिया में मैं 8-10 महीने रहा। वहां के लोग कहते हैं कि हमारी पॉपुलेशन, कजाकिस्तान का बता रहा हूं मैं आपको, कि हमारी पॉपुलेशन में 80% लोग इस्लामिक जरूर है बट ये लैंड इस्लामिक नहीं है। इट्स अ नोमैड पीपल लैंड, इट्स अ कजाक लैंड, इट्स अ तुर्किश लैंड। आपके यहाँ पे वो इस्लाम को अपनाने के साथ उस जमीन का भी इस्लामीकरण कर देते हैं। हमें कोई दिक्कत नहीं है, आपका अकीदा जो है, आपको जिस पे आपको ईश्वर पे नहीं अल्लाह पे विश्वास है आप जाएं, लेकिन उस जमीन को जब आप चेंज करते हो, आप होली पे बैन लगा दोगे, आप अपनी भाषाओं पे बैन लगा दोगे, आप ये रिलीजन थोड़े हैं। तो आप तुर्कों से सीख लो कम से कम यार, आप जाकर के आप अरबों से सीख लो कम से कम। तो यही है, इसीलिए वो टेररिज्म इसीलिए आ रहा है। टेररिज्म का सिंपल मतलब है कि टू कट इंडिया बाय 1000, टू किल इंडिया बाय 1000 कट्स, ये है टेररिज्म। कैसे देंगे वो 1000 कट? जी गाइस, जो मैं यही सोचता हूँ कि जो आपके हदूद में आ गया इलीगल तौर पे, आप उसको मारने के हकदार हैं। आप चाहे उसको मारें, लटकाएं, जो मर्जी करें, क्योंकि वो आपकी हदूद में इलीगल आया है। अगर कोई पाकिस्तान की हदूद में आता है तो हम ये कहते हैं कि उसको मार दें, उसको ज़िंदा ना छोड़ें। तो इसी तरह इंडिया का भी यही है कि अगर उनकी हदूद में कोई आता है इलीगल होके तो उसको मारें, चाहे जो मर्जी करें। पहली बात है वो बंदा गया ही क्यों इलीगल, ठीक है। इलीगल कोई भी जाएगा, उस मुल्क का हक होता है, उस मुल्क के कानून होते हैं जो उस पर फॉलो उसको लागू हो जाते हैं। फिर ये नहीं है कि वो किस मुल्क का बंदा है किस मुल्क का नहीं है। अगर उसके पास हथियार हैं तो वो ज़ाहिर टेररिस्ट है। जो इलीगल किसी के मुल्क में घुस रहा है तो वो उसको मारने के, उसको अपने कानून के मुताबिक ट्रीट करने के हकदार हैं। वो जैसे चाहें उसको कर सकते हैं। तो उसमें फिर पाकिस्तान अगर कहता है कि हमारे जो है वो बंदे जो हैं उन्होंने मार दिए, तो पहले अपने बंदों से पूछे कि वो वहाँ क्यों गए, बॉर्डर क्यों क्रॉस किया, क्या लेने गए थे, हथियार लेके क्यों गए थे।
या नहीं भी हथियार लेके गए, वैसे ही बॉर्डर क्यों क्रॉस करें किसी का इलीगल तौर पे? तो फिर क्यों कर रहे हैं? तो जब पता है कि ये बॉर्डर इंडिया का है, इंडिया इधर से पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान जाकर बॉर्डर में क्रॉस करके आगे चला जाएगा, क्यों जाएगा? उसको किसने हक दिया कि वो बॉर्डर क्रॉस करे? तो फिर जाहिर है जब बॉर्डर क्रॉस कर दिया है, अब इंडिया की मर्जी है, वो अगर देख लेते हैं, उसको पकड़ लेते हैं, तो जो चाहे उसके साथ करें। अगर इतना ही तकलीफ थी उस बंदे को या उसको, तो वो बॉर्डर ही क्रॉस ना करता। पहली बात है, हम क्यों नहीं जाते यार बॉर्डर क्रॉस करके? हम क्यों नहीं जाते कहीं पे? क्योंकि हमें पता है इलीगल तरीका है, हमें कोई भी मार सकता है, कुछ भी कर सकता है। जब हमें पता है, जिस तरह बाकी अवाम को भी पता है, तो जो फिर जाएगा तो फिर उसकी अपनी गलती है, वो जाएगा। तो बाकी जो हमारे इधर एक और चीज़ बहुत है यार, जो मैं अक्सर सोचता रहता हूँ कि यहाँ पे जहाद का लफ्ज़ जो यूज़ किया जाता है ना, जहाद के बारे में बताया जाता है, उसको ना थोड़ा सा आगे पीछे करके बता देते हैं, उसको सही डायरेक्शन नहीं देते, जहाद को बताते नहीं है कि ये सही जहाद है। ये सही जहाद नहीं है कि आप बम बांध के किसी के इलाके में चले जाएं, वहाँ पे बम फोड़ दें, वहाँ पे बम फोड़ के वहाँ पे बच्चे मार दें, बीबियाँ मार दें, मर्द मार दें, जो कि जिन्होंने कभी कुछ किया ही नहीं है आप लोगों के साथ, कोई गलत आपका किया ही नहीं है, कुछ बगाड़ा नहीं है, कभी आपको तंग नहीं किया, किसी मासूम को मार रहे हैं जाके। तो वो मैं कहता हूँ कि वो जहाद नहीं है। इसलिए सिर्फ ये है कि जहाद का वर्ड यूज़ किया जाता है, वो जहाद को बदनाम करने वाली बात है, वो दहशतगर्दी है, वो टेररिज्म है, उसको जहाद का नाम ना दिया करें। जहाद तो जुल्म के ख़िलाफ़ होता है, जो जालिम होता है सिर्फ उसके ख़िलाफ़ लड़ा जाता है, उसको जहाद कहते हैं, ना कि किसी मज़लूम की जान लेना कोई जहाद नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो है वो सिर्फ इतना बता देते हैं कि जहाद करें, जो हमारे मुसलमानों के साथ गलत कर रहा है उसके साथ लड़ें, उसके साथ जहाद करें, लेकिन ये नहीं बताते जहाद किस टाइम करना है, किस पे करना है, क्यों करना है, कब लागू होता है। वो फिर एक ज़हन बना होता है कि जहाद करना है मतलब कि किसी के साथ भी जाके, अब इंडिया हमारा दुश्मन है, ये तो पाकिस्तान सबको पता है, इंडिया दुश्मन है, और इंडिया को पता है पाकिस्तान दुश्मन है। अभी जहाद का कहेंगे तो हम कहेंगे वही वो तो दुश्मन है हमारा, तो मतलब दुश्मन को मारना जहाद है। ये नहीं है कि वो दुश्मन आपको जब तंग ही नहीं कर रहा, आपको नहीं छेड़ रहा, आपको नहीं कुछ कह रहा, तो आप क्यों जाके उधर के मासूम लोगों को पे जाके बम धमाके करें। तो ये जहाद का जो है ना, ये कंसेप्ट गलत मतलब लोगों के जहन में है, और जहाद को भी बदनाम किया। और अगर आप लोग एक मिसाल के तौर पे, अगर आप लोग किसी जालिम के ख़िलाफ़ लड़ते हैं, आपका दिल नहीं करता किसी मज़लूम का साथ दें, मज़लूम के हक़ में साथ दें, जालिम को मारें, जालिम से लड़ें, कोई भी इंडियन है तो वो भी तो जहाद ही है ना। अगर आप जालिम के साथ खिलाफ कोई आवाज़ भी उठाते हैं ना, तो वो भी जहाद है। अगर आप जालिम से लड़ते हैं वो भी जहाद है। लेकिन अगर आप मज़लूम के साथ लड़ते हैं, मज़लूम को मारते हैं, नाहक किसी को कत्ल करते हैं, वो टेररिज्म है। ये फ़र्क है। लेकिन जहाद को बदनाम कर दिया लोगों ने, हमारे अपने लोगों ने किया है। और बाकी ये है कि आप लोगों के जहन में भी ये जो खाका छप चुका है ना जहाद का, वो भी गलत है। जहाद ये नहीं है। जो ये करते हैं, बम धमाके करते हैं, मेरी तरफ से उड़ाएं, उनको फांसी दें, उनको गोली मारें, जो मर्जी करें, वो टेररिज्म है। कोई मुसलमान नहीं है, ना मैं उनको मुसलमान मानता हूँ जो किसी एक मासूम की भी जान लेता है। ये कोई जंग तो नहीं चल रही ना। जंग चल रही हो ना, एक होता है कि आमने सामने जंग चल रही है, जब पता है कि जंग चल रही है। फिर होता है कि उस जंग में जो है वो लोग मासूम भी मारे जाते हैं, बीच में सारे मारे जाते हैं। वो जंग में फिर वो कहते हैं ना कि जंग में जायज़ होता है सारा कुछ। तो जंग जो होती है ना, वो एक अलहदा चीज़ है। ये एक अलहदा चीज़ है, ये एक प्रॉक्सी वार है। ये मैं इसको कोई जंग नहीं कहता। ये तो पीठ के पीछे छुरा घोंपने वाली बात होती है। ऐसे ही जहाद होता है सरेआम लड़ें, आएँ मैदान में आएँ, फिर वहाँ पे लड़ाई होगी, ताकि अगला भी जो है वो भी अपना असला जो भी है सारा लेके आएगा, इधर से भी। वो जंग होती है, उस जंग में शरीक करने का हमें कहा गया है कि अपने वतन के लिए लड़ो, ना कि किसी के वतन में जाके प्रॉक्सी वार करो। इसका नहीं हमें बताया गया। लेकिन लोग जो हैं वो इस चीज़ को गलत मतलब लेते हैं, और फिर जो है वो किसी और चक्कर में चले जाते हैं, फिर टेररिज्म करते हैं। लेकिन मैं यही कहूँगा इंडिया वालों को, जो भी आता है आपके दूध में हथियार लेके, आप उड़ाएं, आप उसकी इंक्वायरी करें, जो मर्जी करें, वो आपका हक है। अगर कोई पाकिस्तान में है, वो पाकिस्तानी का हक है, तो पाकिस्तानी उनको पकड़ेंगे। उन्होंने कहा सीमा भी आ गई है, सीमा भी आ गया, तो सीमा का भी वो अब आपका मामला है, वो इलीगल आई है आपके पास।
ٹھیک ہے. لیگل طریقے سے جاتی, اگر وہاں پہ کوئی کرائم کر دی یا کچھ ایسا کرتی تو پھر وہ ہوتا کہ یہ لیگل طریقے سے آئی ہے. لیگل طریقے سے گئی ہے, پاکستانی کو بھی نہیں پتا, لیگل سے طریقے چلی گئی ہے, تو وہ اب آپ کی ہے. آپ چاہے اس کو رکھیں, چاہے اس کو جیسی مرضی ٹریٹ کریں, وہ آپ کی ہے. بس یہ ہے کہ معصوم بچے جو ہیں وہ واپس کر دیں اس کے باپ کو. باقی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اس چیز سے. تو باقی یہ ویڈیو انہوں نے یہ بنائی ہے, اور جو بیچ میں وہ کہہ رہے تھے کہ ترکش کو ہم جو ہے وہ مانتے ہیں, اپنا آئیڈیل مانتے ہیں, تو اس کے حساب سے تو پھر ان کو وہ تو سیکولر ہے ابھی, تو ہمیں بھی سیکولر ہونا چاہیے. اور پاکستان تو ویسے بھی سیکولر ہی بنا تھا, بعد میں جو ہے وہ 1971 کے بعد جو ہے وہ اسلامی اسٹیٹ بنا, لیکن اس سے پہلے ریپبلک آف پاکستان ہی تھا, اور اس سے پہلے اسلامی نہیں تھا. جو کہتے ہیں کلمے کے نام پہ بنا, تو کلمے کے نام پہ نہیں بنا, تو اس وقت سیکولر ہی بنا تھا. بعد میں کلمے کے نام پہ ہو گیا جب بنگلہ دیش علیحدہ ہو گیا, تو اس کے بعد ان کو یاد آیا کہ یہ تو اسلامی اسٹیٹ ہے. تو خیر یہ لمبی بحث ہو جائے گی, ہر ویڈیو میں ہم کہتے ہیں. تو پاکستانی کو چاہیے کہ ریپبلک آف پاکستان جو ہے وہ بھی کریں, کیونکہ یہاں پہ ضروری تو نہیں ہے ہر ملک میں جو ہے وہ صرف مسلمان ہی رہتے ہیں. ادھر مسلمان تو نہیں رہتے نا, باقی منارٹیز بھی ہیں, بے شک تھوڑی سی ہیں, لیکن ہے تو صحیح ہے نا, وہ بھی تو پاکستانی ہیں. تو ریپبلک آف پاکستان ہی ٹھیک رہے گا. ہر ملک میں چلے جائیں, چاہے کرسچنوں کا ہے, جس کا بھی ہے, وہ ریپبلک آف امریکہ, ریپبلک آف وہ یہ نام رکھتے ہیں, وہ یہ نہیں کہتے کہ ریپبلک آف کرسچینٹی. تو اس لیے ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے, ٹھیک ہے. تو یہ ہمیں اس چیز کو اڈاپٹ کرنا چاہیے ترکی سے. اور واقعی بات ان کی ٹھیک ہے, کیونکہ ہم ترکیش کو جو ہے وہ زیادہ مانتے ہیں, مسلمان اپنے سے زیادہ مسلمان ان کو مانتے ہیں. تو پھر ان کی جو آئیڈیالوجی ہے اس کو بھی اڈاپٹ کرنا چاہیے اور اس کو اپلائی کرنا چاہیے اپنے ملک پہ. باقی ویڈیو اچھی تھی. بالکل جی. باقی یہ ہے کہ جہاد کا یار ابھی جو ورڈ یوز ہوتا ہے نا پاکستان میں, تو اس کا بیک میں بہت سی غلط باتیں سکھا دی جاتی ہیں. حالانکہ جہاد ایسا دو سمجھ لینا کہ اب جب پہلے دور تھا نا, تو قبیلے ہوا کرتے تھے, جنگلوں میں رہتے تھے, جنگل ہوتے تھے, وہ ادھر ہی اپنا سروائیو کرتے تھے. اس میں کیا ہوتا تھا کہ کچھ گنڈے موالی ہوتے تھے, وہ ان کے قافلوں کو, ان کی بچیوں کو اٹھا لینا, یا کبھی ہمارے جو ہے نا حج کے لیے جاتے تھے اس میں, تو ان کے خلاف جو ظالم ہوتا تھا نا, اس کے خلاف جہاد کا کہا گیا ہے کہ ان کے خلاف جہاد کرو. بے شک وہ مسلم بھی, یقین کرو میں مانتا ہوں مسلم بھی اس میں تھے, مسلم تھے جو نا جو دیکھتے تھے بچیوں کو اٹھانا اور پھر غلہ جا رہا اس کو لوٹ لینا, اپنے لیے وہ کرتے رہتے تھے. دیکھو ارطغرل الغازی کا ڈرامہ میں نے دیکھا, تو اس میں وہ بولا کہ میں ظالم کے خلاف جہاد کروں گا. ان کا ایک کم بات تھی, اور وہ اسی ظالم کے خلاف چلتے وہ انہوں نے پورا جہاد کیا. اس میں دیکھو کہ مسلمان بھی تھے, جو کبھی مجھے نام یاد نہیں ہے, تو اس کے خلاف بھی انہوں نے, مسلمان تھا وہ, ان کے جو ہے نا علاؤ الدین کی حکومت میں آدمی تھا, تو اس کو اس نے مارا تھا, علاؤ الدین کی گردن اتاری تھی. ہاں, تو کتنا مطلب یہ ہے کہ کتنے لوگوں کو انہوں نے مارا. ظالم کے تھا, علاؤ الدین ہی تھا نا, وہ سعد الدین, یہ ظالم لوگ تھے, یہ مارا تھا. ہاں, غریبوں کو, مظلوموں کو مارتے وزیر تھا. ہاں, تو ہمارا اس جہاد ایسا ہے کہ ہم کو ظالم کے خلاف ہونا ہے. تو ابھی کیا ہوا کہ اس میں ابھی جب پاکستان بنا, تو اس میں بھی انڈیا کے ساتھ ہمارا دشمنی ہو گئی بننے کی وجہ, جو بھی اس کو کہہ لو, وہ ہر ایک کا اپنا نظریہ ہے. باقی اس میں پھر ہمارے لوگوں نے یوز کیا اس ورڈ کو غلط یوز کیا. جب مطلب یہ کہہ لو کہ یہ 1971 اور یہ جنگیں ہوئی تھی, وہ بالکل جہاد تھا, آپ کے ساتھ لڑائی ہوئی, دونوں آمنے سامنے آئے, لڑائی ہوئی, کبھی انڈیا کو مطلب انڈیا جیت گیا, کبھی ہم بولتے ہیں کہ پاکستان جیتا. یہ دیکھو ایک الگ بات ہے, وہ جہاد ہوا تھا. باقی یہ بھی جو پراکسی وار ہے یہ بالکل غلط ہے, یہ جہاد کا نام یوز ہوتا ہے. اس میں لوگوں کو, بچے جو ذہن ہوتے ہیں ان کو سکھایا جاتا ہے, یہاں سکھا کے وہ دیکھو TTP ہے, اس میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. ادھر تو جنت بھی بنائی گئی تھی, دکھایا گیا تھا جب تم مرو گے تمہیں حوریں ملیں گی. تو یار یہ بھی بہت کچھ غلط سکھایا جاتا ہے, اس کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے. بالکل جی, جو لوگ آپ کے جو ہے نا ملک کے انٹر ہو رہے ہوں یا انٹر ہوں, اسلحہ موجود ہو, بالکل ان کو سیدھی گولیاں ماریں اور ان کی لاشیں سامنے لائیں, پاکستانیوں کو یا پوری دنیا کو دکھائیں. کیونکہ ایسے لوگوں کو بالکل جی ان کو گربان سے پکڑنا پڑے گا. دو ملکوں کی جو ہے نا یہ امن کو خراب کرنے کی کوشش ہوتی ہے. اس میں اگر آپ ثبوت انڈیا کے پاس ہوں کہ وہ پاکستان اس میں ملوث ہے, تو وہ بھی عالمی سطح پہ لے کے جائیں. دیکھو اس چیز کو روکنا چاہیے, اچھائی کو بڑھاوا دینا چاہیے. انڈیا ترقی کر رہا ہے, انڈیا سے سیکھنا چاہیے, برائی کو روکنا چاہیے اس دور میں, کیونکہ ابھی یہ جنگوں والا دور ختم ہو گیا ہے. جنگوں میں فائدہ نہیں ہے. یہ تو دیکھ لو کب سے ہم ویڈیو کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ ہم بھی امن چاہتے ہیں, پاکستان بھی بہت سی عوام ہے امن چاہتی ہے, انڈین بھی بہت زیادہ عوام ہے, عوام تو چاہتی ہے, لیکن تو اس میں نہیں ہو رہا اوپر سے لیول سے کیوں. یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ابھی یہ بھی بات ہے نا کہ اگر پاکستان کی غلطی چیزیں بھی دکھائی جاتی ہے, اور ایک پازیٹیو چیز بھی ابھی پاکستان نے کی ہے نا انڈیا کے لیے, کہ وہ جو پنجاب میں پانی تھا سارے, ٹھیک ہے,
وہ پاکستان نے اپنے دروازے اوپن کر کے اپنا سارا پانی ادھر نکال دیا ہے, ٹھیک ہے. دیکھو ابھی پنجاب سے وہ پانی نکل گیا ہے, تو وہ ابھی جو پنجاب ہے ظاہر ہے وہ بھی تو انڈیا میں ہے نا, انڈیا میں ڈوب رہا تھا, تو پاکستانیوں نے یہ کیا. لیکن اس کو بھی ہائی لائٹ کرنا چاہیے اور لوگوں کو بتانا چاہیے کہ پاکستانی بھی ظاہر ہے اچھے ہوتے ہیں, یہ نہیں کہ پاکستانی اچھے نہیں ہیں, ہر آدمی برا نہیں ہے, برے لوگ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں, برے لوگ تو ہوتے ہی ہیں نا. تو یہ ایک اچھا قدم کیا ہے پاکستان نے, اور اس کو بھی اوپر ہائی لائٹ کرنا چاہیے. تو باقی اگر یہ جو ہو رہا ہے یہ بارڈر کراس کر کے جاتے ہیں تو وہ آپ کے دودھ میں جاتے ہیں, آپ جو مرضی ہے کریں, کوئی بھی ہو, کبھی سپورٹ نہیں کرتے, ٹیررسٹ کو ہم کبھی سپورٹ نہیں کریں گے. ہاں اگر کوئی ظالم کے ساتھ لڑتا ہے تو اس کو ہم سپورٹ ضرور کریں گے. بالکل جی ایسا ہی ہے. باقی یہ ہے کہ ویڈیو اچھی تھی, باقی یہ ہے کہ پوری ڈیٹیل جو ہے نا ان کی نہیں آئی ہے. جو 2 لوگ تھے ان کی لازم ان کو ڈیٹیل نکالنی چاہیے تھی انڈیا کو, کہ بتانا چاہیے وہ پاکستان کہاں کے رہنے والے ہیں, کیونکہ پاکستانی حکومت کو بھی ایکشن لینا چاہیے. وہ جہاں سے نکلے, کیوں نکلے, کیا ہوا, یہ بھی کچھ تھوڑا سا ہونا چاہیے تھا. ایسے لوگوں کو اسی طریقے سے روکا جائے گا پھر. جی ویڈیو زبردستی نو ڈاؤٹ, اور جن مردوں پہ ہمیشہ بات ہوتی رہتی ہے, اور کبھی کبھار تو بڑا فیل ہوتا ہے کہ بورنگ ہو رہا ہے کہ یار سن کے تھک گئے ہیں. اور LOC کراسنگ اور یہ بارڈر کراس ٹیررزم اور یہ مسئلہ کشمیر اور یہ ورڈ سن کے نا وہ کبھی کبھار نا بندہ گھبراہٹ میں آ جاتا ہے. بندہ کہتا ہے بس کرو یار بہت ہو گیا, آپ اپنی جی لو ہمیں اپنی جینے دو. تو وہ حساب وہ بھی نہیں ہو رہا کہ یار نہ اپنے جی رہے ہیں, اور یہ بیچ میں جو تیسرے پڑے ہوئے ہیں جو ان کے اپنے مورے بنائے ہوئے تھے, اپنی تنظیمیں بنائی ہوئی تھی, ٹھیک ہے, اب وہ بیچ میں بہت بڑی ہیں. اب وہ سکون سے نہیں بیٹھنے دیں گے. انڈیا پاکستان تو بیٹھنا چاہتا ہے لیکن یہ بارڈر میں یہ بندے نہیں بیٹھنے دیں گے. تو یہ آ کے کدھر سے گھسے ہیں, کون سی تنظیم سے تعلق رکھتے ہیں, اور انہوں نے مارا ہے وہ اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک ہے, اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. انہوں نے ٹھوکنا بنتا تھا. تو ادھر بھی پاکستان میں بھی کوئی انٹر ہوگا تو ٹھوکیں گے. تو یہ کلیئر کٹ میسج ہے ہر کسی کے لیے, کیونکہ LOC ہے کوئی مذاق نہیں ہے, ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں پنجابی میں خالہ جی کا واڑا نہیں ہے کہ آپ فلاں کیس کو جناب کو لائن ناد میں لگی ہوئی ہے کوئی ایسی کہ آپ فلاں کے ادھر ہو جائے. تو میں زار کشمیر میں تھا تو کسی بندے نے جانا تھا صرف کنسرن کرنے کے لیے, انفارمیشن لینے کے لیے. تو ایک پل بنا ہوا تھا, پل کے اس پار جو ہے انڈین فوجی کھڑے تھے, اور ادھر جو فوجی کھڑے تھے ان سے انہوں نے بات چیت کی. اور اس کے بعد ان فوجیوں کے پاس گئے, وہ ڈاکومنٹ تھا, کوئی ایک پیپر تھا. ایک پیپر لینے کے لیے تقریباً 4 گھنٹے کا پروسیس ہوا ہے ایک پیپر کے لیے. ایک پیپر ادھر سے ادھر آیا ہے, وہ انہیں میل بھی کر سکتے تھے, لیکن وہ ایسے ڈاکومنٹس تھے جو ان کو ہینڈ اوور کرنے تھے, کچھ بات کرنے کی. وہ بندہ کیا ہے ادھر سے پہلے ادھر کے فوجیوں سے ہو کے گیا پاکستانی, پھر جناب ادھر دوسری سائڈ پہ کھڑے تھے. اب یہ پروسیس دیکھ رہے کتنا کمپلیکیٹڈ ہے. اگر LOC پہ ہوتا ہے اس طرح تو آپ کا دماغ کام نہیں کرتا. اب یہ جو لوگ بولیں گے نا بکواس یاد کریں گے میڈیا میں بیٹھ کے کہ ایک کامن مین تھا اسے مار دیا ہے, بکریاں چلانے والا تھا یا فلاں, وہ میں گالی نہیں نکالنا چاہتا, وہ لینے کیا گیا اسے نہیں پتہ یہ بارڈر کہہ رہی ہے. سب کو پتہ ہے یہ وہ انسلٹ پیپل جو ہے نا وہ نہیں ہے, وہاں کے لوکلز وہ نہیں ہیں. یہ لوکلز میں گزرے ہوئے وہ بندے ہیں جو پیچھے تنظیموں سے آئے ہوئے ہیں. لوکل کو پتہ ہوتا ہے کہ ادھر لیگل طریقے سے کیسے جانا ہے, وہ لیگل طریقہ اختیار کرتے ہیں. جو لوکل ہوتے ہیں ان کو سارا پروسیجر پتہ ہوتا ہے. وہ کیسے کریں گے. اب جو لوگ یہ ویڈیو میں بیٹھ کے جو جرنلسٹ کریں گے نا اس کے بکواسیات اور پشت پناہی کرنے کی کوشش کریں گے, تو یہ اصل میں مروانے کی کوشش کرتے ہیں پاکستان کو. جو الزامات لگتے ہیں پھر دو لوگ ان کی باتیں پھر آن ریکارڈ کرتے ہیں, پھر نکال کے لے کے آتے ہیں, لوگوں کو دکھاتے ہیں. یہ بڑا ڈرامہ لگتا ہے. اچھا بھلا بندہ سچ پہ چل رہا ہو نا, بات کر رہا ہو, تو جیسے ہی بندے کو کلپ لگا دیکھ تیرے پاکستان کی صحافت کیا حال ہے, دیکھ انہوں نے کیا بولا ہے, بندہ چپ کر جاتا ہے. پھر یار یہ کیا بکواس ہے, یہ کیا کر رہے ہیں. تو میڈیا میں یہ بیٹھے ہوئے یہ بھی ان کا بھی کردار ہے, لیکن یہ ان نیگیٹو وے نبھا رہے ہیں. اگر یہ ان پازیٹیو وے چلے, سچائی کو سچائی دکھاتے ابھی تک. ویسے ایک بات ہے, مطلب میں نے یہ نہیں سنا کبھی بھی پاکستانیوں سے کہ پاکستان میں جو ہے وہ ٹیررسٹ آئے, ان کو پاکستانیوں نے مارا. میں یہ انڈیا کے پار ہی کیوں ہوتا ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے مارا, ہم نے مطلب دہشت گرد مار دیے. ایک بات کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں یہ مطلب کوئی بندہ نہیں آتا ادھر پار کر کے, صرف پاکستانی جاتے ہیں پار کر کے. سوچنے والی بات ہے نا. تو جب اگر پاکستانی جاتے تو پھر غلط ہے. پھر یہ بھی غلط ہے اور کبھی سنا بھی نہیں. باقی یہ بات ٹھیک ہے کیونکہ ادھر میں بتاؤں تو ان سیریس نوٹ بات بڑی لمبی ہو جائے گی. بات ان شارٹ کرتا ہوں سمپل, کہ جب بھی حکومت نے کسی چیز سے دھیان ہٹانا ہوتا ہے, اقتدار پہ جو رچ بیٹھے ہوئے ہیں نا,
ٹھیک ہے. انہوں نے دھیان ہٹانا ہوتا ہے نا عوام کا, کہیں نہ کہیں دھماکہ کرا دیں گے, کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ایسی ایکٹیویٹی کروا دیں گے جو یہ دوسرے دیشوں میں کرواتے آئے ہیں. کیونکہ ہمیں پتہ ہے نام تو ایک بدنام, ایک تو ہوتا ہے نا بدنام ہوتا ہے بندہ, ایک ہوتا ہے کہ بندے نے کیا ہوتا ہے, اس پہ مہر لگی ہوتی ہے, وہ ہوتا ہے اس طرح کا, اس کے بعد وہ اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے. پاکستان نے کہیں نہ کہیں کی ہیں. تو یہ چیز تو اب میڈیا بھی ماننا شروع ہو گیا. لوگ تو پہلے ہی بیچ میں سے کہتے تھے, لیکن لوگ ڈرتے تھے کہ یار بات کرتے ہوئے کہ ہمیں تب لیا جائے گا. پہلے ہمیں پتہ کہ سکھائی یہ کی جاتا تھا نا, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا. اور دیکھ لینا میڈیا میں بات یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا. ابھی تو سوشل میڈیا کا دور آیا تو پتہ چلا. سوشل میڈیا ہے, دوسرا الیکٹرانک میڈیا دوسرا جو ہے آپ کا, وہ آپ کو بتا رہا ہے. ابھی تو کھل کے بتا رہا ہے, ابھی تو کھل کے باتیں کر رہے ہیں. تو یہ جو چیزیں تھیں جو ہائڈ کی ہوئی تھی, یہ ابھی عام عوام تک پہنچی ہوتی. پہلے تو میرے خیال میں کب کا ملک کا فیصلہ ہو چکا ہوتا, کسی طرف ملک کہیں نہ کہیں لگ جاتا کنارے, اور یہ حالات نہ ہوتے, یہ حالات پیدا نہ ہوتے. باقی جہاں تک ان کی بات رہی کہ ہر کسی کو حق دینا چاہیے, انہوں نے کہا کہ گراؤنڈ دینا چاہیے کہ ہر جو منارٹی ہے میجورٹی ہے وہ آرام سے رہ سکے, سکون سے رہ سکے, فالو کر سکے. اور یہ اسلام کا جو میں کہوں گا کہ میں سیریس بولوں تو بڑی بات آگے تک نکل جائے گی کہ کوئی سنے گا بھی تو وہ بھی فتوے لگائے گا. بہرحال میں اس میں بات نہیں کرتا. غصہ اگریشن اپنی جگہ پہ ہے, اور بہت زیادہ غصہ ہے, کیونکہ میں تنگ آ گیا ہوں اس قسم کی بکواسیات سے. لیکن ایک اور بات ہے نا, اگر کوئی معاہدے دو ملکوں میں ہوئے ہوتے ہیں نا, یا دو قبیلوں میں یا دو جگہ پہ, تو وہاں پہ جو ہے وہ اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں یہی بتاتا ہے کہ وہاں پہ پراکسی وار نہیں کرنی, وہاں پہ معاہدہ توڑنے کے لیے کچھ نہیں کرنا, بغیرتیاں نہیں کرنی. تو وہ سارا گناہ ملے گا تم لوگوں کو اگر معاہدہ ٹوٹے گا تو تمہاری وجہ سے. تو وہ چال بازیاں نہیں کرنی ہیں. اگر معاہدہ ہو چکا ہے تو ظاہر ہے کشمیر پہ ایک معاہدہ ہوا ہے, تو وہاں پہ اگر یہ پراکسی وار ہوگا تو وہ ناجائز ہے, وہ اسلام کے مطابق نہیں ہے. بہت ساری چیزیں کمپلیکیٹڈ ہیں. ان عوام کی جا کے اگر ریاکشن دیکھیں, ان کے پوائنٹ آف ویو لیں, تو میرے خیال میں وہ عوام جو ہے پاکستان کو 1% بھی سپورٹ نہیں کر رہی. میں وہاں پہ لوگوں کے ساتھ بات چیت کر کے آیا ہوں ان اے پرسنل وے, اور انہیں گورنمنٹ لیول کر لیں, کیونکہ میں گورنمنٹ کے بندوں کے ساتھ تھا وہاں پہ. محکمہ جنگلات کے بندے تھے, ان کے ساتھ میں گھوم رہا تھا, اور ان سے ہٹ کے لوگوں کے گھروں میں رہا ہوں تقریباً 5 دن, اور میں نے ان سے بات چیت کی ہے. ایک مزدور طبقے کا بندہ تھا وہ, اور وہ تنگ تھا یہاں سے. اب امیجن کر لیں, یہ ریئلٹی ہے, یہ خاص ریئلٹی ہے ہمارے معاشرے کی. یہ بات کرنی پڑے گی, جب نہیں کھل کے کریں گے تو کوئی فائدہ نہیں. یہ ڈکی چھپی تو بات نہیں ہے. کب تک ہم جناب یہ لولو پوپو کرتے رہیں گے اور چیزیں چھپاتے رہیں گے؟ جو ہے ریئلٹی وہ ہے. لوگوں کا اپینین ایسے ہی ہے, اور میرا اپینین بھی ویسے ہی تھا. مجھے لگ رہا تھا کہ یار یہ لوگ یہاں پہ تنگ ہیں, یہاں وہ بار بار ان کے کہیں نہ کہیں ذہن میں جو نہیں سوچتے تھے ان کے ذہن میں بھی آ گیا. اچھا ہوتا ہے انڈیا کا ہی صحیح ہوتے, وہاں پہ سہولتیں تو ملتی, سکون تو ہوتا. یہاں پہ تو دبا کر دی, ہماری تو سنتے ہی کوئی نہیں. ادھر پنجاب کو سیٹ کیا جا رہا ہے, ساری سہولتیں دی جا رہی ہیں دوسرے ایریاز میں, دوسری اسٹیٹ میں. یہاں پہ کیوں نہیں سوچ رہے؟ ہم کیا آپ سے لگے ہیں؟ بس نعروں پہ ہی ہیں, باتوں پہ ہی ہیں. وہ باتیں کرتے ہیں بھائی, صرف وہ چپ کر جاتے ہیں کیونکہ آپ نے پیسے ہی انہوں نے ان کو کونے پہ لگایا ہوا ہے. ایک وہ انڈیا پاکستان کے وہ اس میں پس رہے ہیں. کیا کرے پھر قوم وہاں کی؟ سہولتیں ان کے پاس نہیں ہیں. یہاں پہ انڈیا میں دیکھ لیں انہوں نے کشمیر کا کس طرح ڈیولپ کیا ہوا, پتہ چلتا ہے. انہوں نے گود میں اٹھایا ہوا ہے. ہم نے جناب پاؤں میں رگڑ رہے ہیں, کبھی ادھر کبھی ادھر. جو بھی مسئلہ آتا ہے, جہاں بھی بات ہوتی ہے, بس خالی بات کر دیتے ہیں, اس کے مسئلے کا کوئی حل نہیں نکلتا. بہرحال بحث لمبی ہو جائے گی. ویڈیو اچھی تھی ان کی, اور انفارمیشن والی ویڈیو تھی, اور ان کی لنک جو ہے ڈسکرپشن میں موجود ہوگی. جائیں وزٹ کریں, چیک کریں, سپورٹ کریں پلیز. ان کے مادھیم سے ہمیں بھی سپورٹ کر دیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پیس.